ومصدقا لما بين يدي من التوراه ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأتيؤون بم اللہ ربی رب فعب حاضہ صراط مسلح ومصدقا اور میں تصدیق کرنے والا ہوں جنا بین نیا جو تمہارے سامنے ہے من طورات و ولی اللہ کم اور میں تمہارے لیے حلال کرنے والا ہوں بعض اللہ دی بعض وہ چیزیں حرم علیہ جو تم پر حرام کر دی گئی تھی جو چیزیں تم پر حرام کر دی گئی تھیں ان چیزوں کو حلال کرنے والا ہوں وَجِئْتُكُمْ تو کم رَبِّكُمْ اور میں تمہارے رب کی طرف سے آیات لے کر آیا ہوں نشانیاں لے کر آیا ہوں فَتَّقُ اللہ اللہ سے جاؤ اور میری اطاعت ان اللہ حب ش اللہ ربی میرا رب ہے اور رب و اور تمہارا رب ہے فرامدو سے اس کی عبادت کرو حرض سرات مستقیم یہی سیدھا راستہ ہے عیسا علیہ صلاۃ والسلام نے بنی اسرائیل کو نبی ریسا اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا اور فرمایا میں اللہ کا رسول ہوں اور میں تورات کی تصدیق کرنے والا ہوں بصد تصدیق کرنے والا ہوں لما بین نئے جو تمہارے ہاتھوں میں ہے ید ہاتھ کو کہتے ہیں ہاتھوں کے اندر یعنی جو پہلے کتاب موجود ہے اس کی تصدیق کرنے والا ولی کم باد اللہ ہونے والم اور میں حلال کرنے والا ہوں بعض وہ چیزیں جو تم پر حرام کر یہودیوں پر ویسے تو شروع میں سب کچھ حلال تھا لیکن جیسے جیسے یہودی جرائم کرتے گئے گناہ کرتے گئے یہودیوں پر کچھ چیزیں حرام کر دیتے بطور سزا کے بطور سزا کے یہودیوں پہ کچھ چیزیں حرام تھیں قرآن مجید کے اندر ہے ولی اللہ دِن الحمن کلدی ظفر ہر ناخن والا پرندہ یہودیوں پہ پر اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا پہلے حلال تھا بعد میں حرام کر دیا وَالْغَنَمِ حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ شبھو مہمہ <مَهُمًا> چربی حرام کر دی گائے ہے بکری ہے اس کو ذوا کرو کھاؤ لیکن اس کی چربی تم پر حرام ہے بطور سزا کے حرام کر دی جب رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں اللہ تعالیٰ نبی رسع السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ یہودیوں پہ لعنت فرمائی اللہ تعالیٰ نے ان پر کچھ چیزیں حرام کی جیسے چربی حرام کی ان ظالموں نے کیا کیا چربی اللہ تعالیٰ نے فرمایا چربی حرام ہے اس کا ہی حرام ہے انہوں نے کیا کیا چربی کو پگھلایا اس کا تیل بنایا اور بیچنا شروع کر دیا یعنی ہیلا سازی کی نبی رساد السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ ان پر لانت بھیجے یہ اپنی شریعت میں ہیلا سازی کرتے ہیں آج بہت ساری دو چار چیزیں نہیں بہت ساری چیزیں ہماری شریعت میں ایسی ہیں جو حرام ہیں لیکن ان کا نام بدل کر ان کی شکل و صورت بدل کر لوگ استعمال کرتے ہیں شراب ہے جغا ہے سود ہے فلاں ہے فلاں یہ ساری چیزیں حرام ہیں لیکن ہم نے نام ہاں نام بدلے ہوئے ہیں وہ جو انگور کے حرام ہے سیب کے حرام نہیں ہے فلاں حرام ہے تو فلاں حلال ہے اپنی طرف سے ہم نے نام بدل بدل کر چیزوں کو حلال کر دیا یہ وہی بات ہے نبی ر صاحب السلام علیکم میری امت یہودیوں کے عیسائیوں کے نقش قدم پر چلے گی تو آج ہم چل رہے ہیں تو رب تعالیٰ نے قرآن میں فرما فبی الد المن اللہ محرم علیہ تجیبات ان کے ظلم کی وجہ سے ویسے چیزیں حرام نہیں تھیں ان کے ظلم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بعض تجیبات بعض حلال چیزیں ان پر حرام کر دی تھی اور تجربات کا ایک معنی انعام بھی ہے ان کے ظلم کی وجہ سے اللہ نے اپنی نعمتیں ان پر حرام کر دی تھی تو یہ ایسا ہوتا ہے محترم بھائیوں جب انسان ظلم کرتا ہے اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں اٹھا لیتا ہے یہودیوں پہ اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں تھیں ان کے ظلم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے نعمتیں اٹھا لیں یہودی نبی اصل میں یہودی نبی صلاحِ السلام کے ایک اعتراض کرتے تھے یہودیوں کا اعتراض یہ تھا کہ یہ پیغمبر نسخ کرتا ہے نسخ کہتے ہیں ایک حکم پہلے تھا بعد والا ایک حکم آیا بعد والے حکم نے پہلے حکم کو ختم کر دیا اچھا یہودی نبی علیہ صاحب وسلم پہ یہ بہت بڑا اعتراض کر دے لاؤ جی دیکھو جی اس پیغمبر نے دین بدل دیا بہت ساری چیزیں تھیں اس نے بعد میں کچھ چیزیں حلال تھیں ان کو حرام کر دیا جو حرام تھے ان کو حلال کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو نازل کیا فرمایا ناسخ ناسخ منسوخ تو تورات اور انجیل کے اندر بھی تھا بہت ساری چیزیں تو پر حرام تھی بعد میں عیسیٰ صلاحت وسلام آئے اور انہوں نے کہا وہ باد اللہ علیہ کو میں بہت ساری چیزیں تم پر حلال کرتا ہوں جو چیزیں تم پر حرام تھیں وجد تو قوم بھی آیا میں تمہارے رب کی طرف سے نشانیاں لے کر آیا ہوں فتق اللہ ہوا ہر پیغمبر نے اپنی امت کو یہ دو چیزیں کہیں ہیں فتق اللہ ہوا اللہ سے ڈر جاؤ میری بات مان دین نام ہی اس چیز کا اس کے علاوہ دین ہی کوئی نہیں اللہ کا ڈر اور نبی کی اطاعت ہر نبی نے اپنی امت کو یہ بات کہی ہے ہمارے پیغمبر نے بھی اپنی امت کو یہی بات کہی ہے اللہ کا ڈر دین میں ہو اور نبی علیہ صاحب السلام کی اطاعت بس یہ دو ہی چیزیں اور تیسری چیز کو ہی کوئی نہیں اللہ اس کے رسول کی اطاعت اور اللہ کا ڈر سینے کے اندر منظور ہے نبی والن صحافت نبی علیہ صاحب وسلم ایسے ہاتھ کر کے نا ہم سے بیعت لیتے تھے اس چیز پر بیعت لیتے تھے کہ جو مجھ سے سنو گے اس کی اطاعت کرنی ہے بس تیسری کوئی بات نہیں جو جو سننا ہے اطاعت کرنی ہے بس سما اور اطاعت کانوں سے سنتے جاؤ اطاعت کرتے جاؤ جو نہیں سنا وہ نہیں کرنا ہمارے ہاں قیدا پوریا بدل گیا ہے اس معاشرے کا قیدا پوریا یہ ہے ہم کہتے ہیں جو منع کیا اس سے رک جاؤ باقی سب جایا جاؤ جبکہ دین یہ نہیں تھا دین یہ تھا جو کیا ہے وہ کرنا ہے اس کے علاوہ سب منع ہے اور ویسے بھی ادا, عبادات کے اندر کرنے کی دلیل ہوتی ہے جو ربی علیہ صاحب وسلم نے کیا ہم نے کرنا ہے بس ٹھیک ہو گیا جو ربی بعض نے نہیں کیا وہ ہم نہیں کر سکتے ہم نے تھا خود چینج کر دیا جو منع ہے وہ دکھاؤ منع دکھاؤ ایسے تو ہم نے زیادہ دے دی, دی, دی ہر بندے کو بندہ کہے گا کہ, ٹھیک ہے میں نے پانچ کی طرح چھ نوازیں پڑھنی ہیں منع کہاں آیا پھر تو سارا دین ہی دین کے اندر ہی بگاڑ آ گیا سارا دین ہی خراب ہو جائے گا ہر بندہ اپنی مرضی کرے گا اور کہے گا منع دکھاؤ ایسی بات نہیں ہے عبادات کے اندر کرنے کی دلیل ہوتی ہے فرمایا جو کیا ہے وہ کرو میری اطاعت کرو ہمارے پیغمبر نے بھی کہا لوگوں میری اطاعت کرو نبی علیہ صاحب اسلام فرمایا تو لوگوں میری اطاعت کرنی ہے تو کامیابی ہے تو فتق اللہ آتی ہو عیسیٰ علیہ صاحب اسلام نے کہا اللہ سے ڈر جاؤ اور میری اطاعت کرو ان اللہ ربی و رب ہو اللہ سے کیوں ڈرنا ہے اللہ میرا بھی خالق ہے تمہارا بھی خالق ہے میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے فارغ ہو اس کی عبادت کرو اچھا عبادت کسے کہتے ہیں عبادت کہتے ہیں عاجزی کا اظہار کرنا انکساری کا اظہار کرنا اپنی انا کو اللہ کے لیے ختم کر دینا یہ عبادت ہوتی ہے اپنی انا اپنا تکبر اللہ کے لیے ختم کر دیا یہ عبادت کا لوگی معنی ہے اچھا محبت اور تعظیم کرتے ہوئے محبت اور تعظیم کرتے ہوئے اللہ کی بات ماننا یہ عبادت ہوتی ہے یعنی تعظیم بھی کسی کے سامنے جھکنا یہ بھی عبادت ہے اور یہ صرف اور صرف اللہ کی ہوگی ان اللہ ربی و رب کم اللہ کی عبادت کرنی ہے بس اللہ کے سامنے جھکنا ہے تو یہ عبادت ہے ہم اگر تعظیم کسی اور کے سامنے جھکتے ہیں وہ یا ہم اس کی عبادت کر رہے ہیں بعض لوگ سمجھتے ہیں صرف سجدہ کرنا ہی عبادت ہوتی ہے بس سجدے کے علاوہ سجدہ تو ہے ہی ہے سجدے کے علاوہ کسی کو جھکنا حتیٰ کہ بہت سارے علماء فراہم فرماتے ہیں جھک کر سلام کرنا بھی تعظیم ہے اور تعظیم کرنا اللہ کی شان ہے اللہ کے علاوہ ہم کسی کی تعظیم نہیں کر سکتے جھک نہیں سکتے تعظیماً کسی کے سامنے تو یہ ساری چیزیں ہمارے عقائد کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں تو انہوں نے عقیدہ مضبوط کیا ان اللہ ربی و رب اللہ میرا رب ہے اللہ تمہارا رب ہے تو آبدو سو اس رب کی والدہ سراۃ المستقیم یہی سیدھا راستہ ہے تو سیدھا راستہ کون سا ہے سرا المستقیم لیکن انسان منت کرتا ہے میں مثال دیتا ہوں ایک بندہ ہے آپ اسے کہیں یہ لکڑی کاٹنی ہے نشان لگا کر دے دیا ایسے ایسے کر کے کاٹ نہیں ہے اگر تو وہ نشان کے اوپر کاٹے گا تو فائدہ ہے اگر وہ سے ادھر سے کاٹ دے ادھر سے کاٹ دے نیچے سے کاٹ دے اوپر سے کاٹ دے اور شام کو آپ کو کہیں لاؤ بھی مزدوری دو میں نے محنت کی ہے تو کیا آپ اسے مزدوری دیں گے کہ تو نے تو سارا کام ہی خراب کر دیا تجھے تو نشان لگا کے دیا تھا اس نشان کے اوپر محنت کرنی ہے تو نے اپنی مرضی سے محنت کی ساری لکڑی خراب کر دی تو کون اسے مزدوری دے گا آپ کسی کو کہیں کہ جناب جانا ہے فیصل آباد وہ فیصل آباد نہ جائے وہ گاڑی لے سید والا چلا جائے فلان فلاں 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 شام کو کہیں مزدوری دے دو میں نے سارا دن ڈرائیوری کی ہے ابھی تجھے تو کہا تھا فیصلہ آباد جانا وہاں تو گیا نہیں تو مزوری کس بات کی ہے تیری تو محنت ضائع ہوگی ساری تو یہی چیز ہے حادثہ سرات و مستحکیم ہوگا تو ہماری عبادتیں قبول ہیں ہمارے سارے ساری محنت قبول ہیں اور محنت کا ہمیں صلا ملے گا اگر ہاتھ سرات و مستحکیم نہیں ہے جتنی مرضی محنت کر لیں وہ قرآن کے اندر ہے عام ملتا ماتھے پہ نشان پڑے ہوئے تسلا نارن تسلاح ناراً حامی اللہ تعالیٰ جہنم کے اندر پھینکے ساری محنت ظاہر کہے کہ اللہ محنت کی ہے اللہ فرمائے کا صلاح مستقیم پر نہیں کی میرے حکم پر نہیں کی نا محنت تو نے کی ہے لکڑی سارا دن تو نے کاٹی ہے لیکن خراب کر دی جس طرح کاٹنے کا حکم تھا نشان جو لگا تھا اس نشان پر نہیں چلا تو اصل چیز نشان پر چلنا ہے سرات مستقیم پر چلنا ہے سرات مستقیم پر محنت کریں گے تو کامیابی ہے اگر سیاحت مستقیم پر محنت نہیں ہے آپ ڈبل محنت کر لیں آپ کی محنت ضائع ہے دنیا داری کے اندر بھی ایسا ہوتا ہے شریعت کے اندر بھی ایسا ہے اگر آپ اللہ اور اس کے اصول کی بات مان کر محنت کریں گے تو ہم کامیاب ہوں گے ورنہ محترم بھائیوں میں کامی ہو جائے گی تو فلاح اللہ ربی و ربکم بے شک اللہ میرا رب ہے تمہارا رب ہے اس کی عبادت کرو ہاں دس رات و یہی سیدھا راستہ ہے آپ کے روانہ اللہ